Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala sayyidir rusuli wa khatamil anbiya Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ul-sidqi wa safa amma ba'du fa'udhu billahi min ash-shaytani r-rajim بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله کوئی زبان خاموش نہ رہے سب پڑھ لیجئے تصور میں پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين مولاي صل وسلم دائما ابدا ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من اللهو على المقتهم وكلهم من رسول الله ملتمس غرف من البحر او رشف من الديم فان فضل رسول الله ليس له حد فيغرب عنه ناطق بفمي ثم الرزاء عن نبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم هزار بار بشو يمدحن بمشك گلاب هنوز نامت گفتن كمال بي ادبي محمد سر وحدت ہیں کوئی رمز ان کی کیا جانے شریعت میں تو بندے ہیں حقیقت میں خدا جانے خدا و مصطفیٰ سے ادراک عاجز ہے خدا کو مصطفیٰ جانے محمد کو خدا جانے بعد الحمد والصلاح میر مجلس صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ مفتی پیر محمد فضل الرحمن صاحب اشرفی ثم قادری ثم رضوی ثم ضیائی پرنسپل ادارہ جامعہ اشرف المدارس زید مجدہ و دامت برکاتہم القدسیہ انتہائی واجب الاحترام ہمارے الحاج صوفی محمد لطیف صاحب نقشبندی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے جگر گوشہ جناب حاجی محمد ظفر لطیف صاحب نقشبندی ناظم اعلیٰ جامع غوثیہ میرے ساتھ دائیں طرف بیٹھنے والے استاد العلماء مفتی محمد امداد حسین صاحب زیدہ مجدہ اور ہمارے قاری عاشق حسین صاحب القادری شیخ القرآن کے منظور نظر حاجی محمد رفیق صاحب نقشبندی قاری عمر فاروق صاحب جناب شیخ محمد ظہور صاحب یہ ہمارے مسجد کے سابق صدر حاجی شیخ عمر صاحب اللہ ان کی بخشش فرمائے اللہ ان کی مغفرت فرمائے ان کے یہ صاحبزادے حاجی شیخ ظہور صاحب زیدہ مجدہو دیگر تمام حاضرین سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گھر کی مرغی دال برابر اب دال بھی قطرے قطرے قریب ہو چکی ہے لیکن مرغی ماشاءاللہ بڑی عروج پہ ہے کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو بازار میں کم ملتی ہو سب عروج پہ ہے کبھی کہتے ہیں یہ سبزی جو ہے
क्योंकि हाफिज साहब भी सब्जी मंडी के बैठे हैं, ये कहते हैं ये सब्जी जो है ये पिशावर से आई है, ये क्वेटा से आई है, ये सिंध से आई है। मैंने कहा वो सिंध को बहर का मुल्क तो नहीं है, हमारा ही मुल्क है। सब्जी महंगी है तो घर की मुर्गी दाल बराबर, मनानम के मंदानम। मैं इस काबिल नहीं हूं कि इतनी बड़ी हस्तियों के सामने मैं माफी जमीर का इजहार कर सकूं। ताहम कोशिश करूंगा कि जो मैंने सूरतुल बकरा में से इब्तदाई हिस्सा तिलावत किया है, इंशाअल्लाह इसी पर ही गुफ्तगु होगी, गुफ्तगु ताम हो जाएगी। दुआ है अल्लाह ताला जितने मेरे साथी चेयर पर बैठे हैं मैं इन सब के लिए दुआ गो हूँ, नीचे बैठे हैं इनके लिए भी दुआ गो हूँ, अगर चेयर पर बैठने वाले बीमार हैं तो मैं और दुआ गो हूँ। अल्लाह इनको सेहत दे और अल्लाह आपको भी सेहत दे, और आज की रात अल्लाह हमारे गुनाह मुआफ़ फरमाए। ये सालाना प्रोग्राम होता है इदारे का, जामिया गौसिया। मस्जिद का नाम जब आएगा तो जामिया, मदरसे का नाम आएगा तो जामिया गौसिया। नाम एक ही है, जामिया गौसिया रजविया। अल्हम्दुलिल्लाह ये सुन्नियों की निशानी है। मैं जहाँ जाता हूँ मस्जिद का नाम गौसिया होता है, या अनवार गौसिया होता है, या अनवार मदीना होता है। ये क्यों नाम रखे जाते हैं? हमें गौस से भी प्यार है और हमें मदीने वाले से तो बड़ा ही प्यार है, और जिनको इनसे प्यार है उन सब का बेड़ा अहले सुन्नत का है बेड़ा पार। असहाबे हुजूर नजम है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। इंशाअल्लाह हमारा बेड़ा पार है। क्यों? हम ना राफजी हैं ना खारजी हैं। राफजियत भी बला है, खारजियत भी बला है। अल्लाह इन बलाओं से बचाए। हम रसूलुल्लाह के मानने वाले हैं, नस्बत रसूल से अजवाज को सलाम, असहाब रसूल को सलाम, अहले बैत रसूल को सलाम, नबी पाक के गुलामों के गुलामों के गुलामों के गुलामों को सलाम। बल्कि मैं तो खाजा की जुबान में कह दूं, थोड़े धिकड़े धोड़े खांदड़ियां, तेरे नाम तो मुफ्त विकांदड़ियां, तेरी बांदियां दी मैं बांदड़ियां, हिमदर्दियां कुतियां नाल अदब। सुन्नी अदब वाला होता है, बेअदब बेनसीब होता है, और बाअदब बानसीब होता है। आज की रात इबादत की रात है। वैसे तो हर रात ही इबादत की रात है, लेकिन इसकी कुछ अहमियत है। अभी आप सुन भी रहे थे, कुछ फजाइल हैं, काफी सारे फजाइल हैं, इसलिए इस रात में खुसूसियत के साथ। पहले जो लोग पीटते थे कि ये कोई फायदा नहीं इस रात का, अब उन्होंने भी इस मस्जिद में स्पीकर खोले हुए हैं, वो भी शुरू हो गया है। पहले कहते थे 11वीं आराम, 12वीं आराम, मिलाद शरीफ शिर्क, अब वो खुद शिर्क मिलाद भी निकालते हैं, 11वीं की खीर भी खा जाते हैं। वैसे आराम कहते हैं और हड़प कर जाते हैं। आदत बुरी है ना जी, एक हलाल चीज को, तैयब चीज को फिर हराम कहना, फिर हराम कह के फिर खाना। मैं इतराज नहीं कर रहा, हम 11वीं वाले हैं, हम 12वीं वाले हैं, गौस के मानने वाले हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम हुजूर के यारों के मानने वाले हैं, हम अहले बैत के तो मुरीद हैं। मैं तो ऐलान करता फिरदा, मेरा वलियों के इमाम, मेरा वलियों के इमाम, दे दो पंजतन के नाम, हमने झोली है फैलाई बड़ी देर से, हमने झोली है फैलाई बड़ी देर से, ओ मीरा वलियों के इमाम, मिलके कह दो मीरा वलियों के इमाम, वो मीरा वलियों के इमाम, दे दो पंजतन के नाम, हमने झोली है फैलाई बड़ी देर से, हमने झोली है फैलाई बड़ी देर से। दोस्ताने मोहतरम, सुन्नी कौन होता है? सुन्नी वो होता है जिसको चार यारों से भी प्यार हो, पंच तन पाक के मुरीद हो, और सुन्नी वो होता है जो नबी के गुलामों के गुलामों के गुलामों के गुलामों के गुलामों से भी प्यार हो। अगर मदीना शरीफ में कोई कुत्ता चला जाए तो कुत्ते का गुजर गली से हो जाए, उस कुत्ते का अदब कुत्ते की वजह से नहीं होगा, अदब होगा कि गली मुस्तफा की है। बोलो गली
ویسے تو مدینے والوں کا بھی ادب ہے, ان کا بھی احترام ہے, مصطفیٰ کا شہر ہے. مکہ والوں کا بھی ادب و احترام ہے کیونکہ وہ مصطفیٰ کی ولادت گاہ ہے. مکہ ولادت گاہ ہے مصطفیٰ ہے, مدینہ رہائش گاہ ہے مصطفیٰ ہے. مکہ مکہ المکرمہ ہے, مدینہ مدینۃ المنورہ ہے. اگر اس منورہ پر اسم مفعول ہے, اس کے معنی پر غور کیا جائے, اس کو روشن کس نے کیا؟ نبی کے قدم لگے تو مدینہ منورہ بن گیا, نبی کے قدم لگے تو پہاڑ نور بن گیا, نبی پاک سے نسبت ہوئی تو آل نور, اہل نور, بلد نور, بیت نور, گھر نور. مجھے کہنے دو حسنین کا نانا نور علا. کس انداز میں سنتے, ہر جمعہ ہماری وہ یوں سمجھو کہ جلسہ ہوتا ہے. ویسے میں جمعہ کو آخری جمعہ سمجھتا ہوں کہ پتہ نہیں کل اٹھوں گا کہ نہیں اٹھوں گا, پھر آ جاتا ہوں, پھر لوگ کہتے وہ آ گیا, مردہ ہو کے پھر آ گیا, اب ویل چیئر پہ آ کہتے پھر بھی نہیں چھوڑتا, پھر آ گیا. میں نے کہا دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے, غیظ میں چل جائیں بے دینوں کے دل. یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے, دشمن احمد پہ شدت کیجئے. یہ حضور کے بلا شیخ القرآن رحمت اللہ تعالی علیہ ہمارے سامنے پڑھا کرتے تھے, ہمیں نصیحت کرتے تھے, دشمن احمد پہ شدت کیجئے, ملحدوں کی کیا مربت کیجئے. میں تخصیص نہیں کر رہا کہ فلاں دشمن ہے, جو بھی ہے جو بھی ہے, دشمن احمد پہ شدت کیجئے, ملحدوں کی کیا مربت کیجئے, غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل. یا رسول اللہ کی بولو. پیر میر طیب علی شاہ صاحب بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ, اللہ ان کے درجات کو فیض کو عام فرمائے. پیر جی سرکار جب لفظ آتا تھا تو پیر جی سے مراد پہلے پیر غضنفر علی شاہ صاحب ہوتے تھے, شاید آپ کو یاد ہو یا نہ ہو, کم از کم جو بلا پیر صاحب کو تو یاد ہوگا, مفتی صاحب کو, کہ پیر جی سرکار کسی محفل میں مجھے دیکھتے نا تو مجھے کہتے قاری صاحب چھوڑو تقریر کو, مجھے وہ نعت سنا دو. اب بھی ان کے مریدین بابن لگا کی طرف, آرے والا کی طرف, دور دراز فوٹ آباز تک سارا علاقہ میں جاتا ہوں, تو وہ کہتے ہیں تقریر چھوڑ دے بس, باقی تیری مرضی ہے, ہمیں نعت سنا دے. اب بھی ایک جگہ میں 10 منٹ خطاب کر رہا تھا, ایسی ہے نا جی, کہ بندہ کھڑا ہو گیا, کہتا ہے جی ہمیں وہ نعت سنا دو. اگر آپ کا دل ہو تو مجھے اکرام صاحب یاد آ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے. وہ مدنی تھے, تو اللہ جن کو اللہ نے مدینہ میں جگہ دی ہے وہ بڑی عظمت والے ہیں, اللہ ان کے صدقے ہمیں بھی جگہ دے اور بار بار مدینے کا دیدار نصیب فرمائے. بار بار مدینے کا یہ پاک مہینہ ہے, لوکاں دیاں لکھ ٹھارا ساری ٹھار مدینہ ہے. یہ مدینے دا نام سن کے دل وچ ٹھنڈ پی جائے سمجھو ایمان والا ہے, یہ دل سڑ جائے تے سمجھو بے ایمان ہے. مدینے دا نام سن کے سڑ رہا ہے, جل رہا ہے, سرکی زبان میں کہتے ہیں سڑ گیا, جڑا سڑ گیا وہ مر گیا. ہم تو خوش ہوتے ہیں جب مدینے کا نام آتا ہے, گل مدینے کا عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ. آگے پڑھیے کہ سب جنتیں ہیں, سب جنتیں ہیں نثار مدینہ, عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ, مبارک رہے اندلیب و تمہیں گل, ہمیں گل سے بہتر ہے خار مدینہ. عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ کہ سب جنتیں ہیں نثار مدینہ. مل کے پڑھیے او سیاح بڑیا نصیبا والیاں, او سیاح خطیب پڑھتا ہے تو انہوں لذت آتی ہے, میں خاموش ہونا میں انہوں لذت حاصل ہوتی ہے, میں چاہنا تسی بھی پڑھو میں بھی پڑھا, مل کے پڑھئے او سیاں بڑیا نصیبا والیا, او سیاں بڑیا نصیبا والیا, جنہ نے جگیا مدینے پا.
جنہ نے جھگیاں مدینے پالیاں جنہ نے جھگیاں مدینے پالیاں انشاء اللہ چمگے ایک دن ضرور سبز گنبد تے سنہری جالیاں او سیاں بڑیاں نصیباں والیاں او سیاں بڑیاں نصیباں والیاں جنہاں نے جھگیاں مدینے پالیاں اور ہاتھ اٹھائے جد نبی بارش لئی آ گئیاں فوراً گٹاواں کالیاں آ گئیاں فوراً گٹاواں اگر پیر جی دونوں یاد آ جاویں تے کہہ دو آ گئیاں فرمایا فوراً گھٹاواں کالیاں او سیاں او میں کہ تقریر کرن دے بعد یہ کہنا ہے علم پڑھن دے بعد کہنا ہے کہ حضور نو دیوار دے پیچھے دی خبر نہیں حضور کول کسے چیز دا اختیار نہیں کس کا نام محمد علی ہے صلی اللہ علیہ وسلم کرم اللہ وجہ نام بھی بیادبی کے ساتھ لیتا ہے کہتا ہے کہ وہ کسی چیز کے مالک و مختار نہیں وہ دی کوئی دعا قبول نہیں 70 مرتبہ دعا نبی منگے تے قبول نہیں میں کہ میرے مصطفیٰ دے ہاتھ اٹھے ہوئے نے حضور نے ہاتھ اٹھا چھڑے نے اور غلام عرض کردا سنیا حلق المالو وجال یالو اے مزاق دے کاجل والیا مال ہلاک ہو گئے نے بچے بھکھے مر رہے نے چارہ نہیں ملدا سنیا ہاتھ اٹھا اگر حضور نو اے پتہ ہوندا کہ ہاتھ اٹھاواں گا پتہ نہیں دعا قبول ہوے گی کہ نہیں ہوے گی حضور جانتے تھے ہاتھ اٹھیں گے اللہ قبول کر لے گا اور کبھی تو ایسا نہیں ہوا ہے کہ ہاتھ اٹھے بھی نہیں ہے ابھی دل میں خیال آیا ہے تو قرآن کا قد نہ را تقلب ادارے کا جلسہ ہو نا اور قرآن پاک نہ پڑھا جائے تو مزہ نہیں آتا کیونکہ یہاں قرآن پاک کے طلباء کو دستار فضیلت ہوگی اور جو علم پڑھنے والے ہیں تنظیم کے طلباء ہیں درجہ عالیہ کے ہیں عامہ کے ہیں خاصہ کے ہیں جس درجے کے بھی ہیں حدیث پڑھنے والے ہیں ان سب کے لیے یہی ہے کہ قرآن پہلے سنایا جائے پھر نبی کی حدیثیں پڑھی جائیں ایک مقام پر تو حضور نے ہاتھ نہیں اٹھائے دل ہی دل میں سوچا ہے دل ہی دل میں سوچا ہے یا اللہ ہمارا کعبہ ہمارا قبلہ یہ کعبہ بن جائے ابھی دل میں خیال کیا تھا بیت المقدس کی بجائے آپ میں سے کسی نے مسجد قبلتین کو دیکھا ہوا ہے امتحان نہیں لینا چاہتا بس ادھر والے سارے دیکھ آئے ہیں ادھر والے بھی دیکھ کے آئے ہیں پیچھے والے بولو ہاتھ اٹھاؤ مسجد قبلتین تثنیہ ہے دو قبلہ والی مسجد ایک طرف حضور دو رکعت نماز پڑھی ہے بیت المقدس کی طرف دو رکعت پڑھی ہے رسول اللہ نے کعبہ شریف کی طرف دل میں خیال کیا ہے ٹھیک ہے کوئی بات نہیں دل میں خیال کیا ہے قاری صاحب میرے پاس آ گئے قاری عاشق صاحب ادھر آ جاؤ قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها نرا متکلم جمع کسی گائے حالانکہ خدا وحدہ لا شریک ہے پتہ چلتا ہے خدا کے ساتھ فرشتے بھی دیکھ رہے تھے ہم دیکھ رہے ہیں قد تحقیق کا ہے شک کو زائل کرنے کے لیے قد لیا جاتا ہے اس لیے قرآن میں قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین نور و کتاب مبین سجے کھبے تے قاری بیٹھے ہوئے نے تے من ڈر لگدا کہ تے غلطی نہ ہو جائے لیکن جب خطیب جوش میں آتا ہے نا تقریر میں تو پھر وہ قرات کا خیال نہیں ہوتا اس وقت پھر وہ چیزیں لہجہ بدل جاتا ہے لیکن کوشش ہوتی ہے کہ قرآن کو ترتیب سے
قرآن کو ترتیل سے ورتل القرآن ترتیلا. یہ بڑی ضرورت ہے اس وقت کہ مدارس کے اندر قرآن تجوید کے ساتھ پڑھا جائے. من لم يجود القرآن فهو آثم واللخص بالتجويد حتم اللازم. من لم يجود القرآن, من اسم موصول ہے ذی القول کے لیے, جو شخص بھی قرآن کو یعنی کہ صحیح طریقے سے لہنے جلی نہ ہو بلکہ لہنے خفی بھی نہ ہو, کوشش کرے کہ قرآن کو صحیح کر کے پڑھا جائے جیسے اللہ نے اتارا ہے, اس کو اس انداز سے پڑھا جائے, کسی اچھے استاد سے سیکھا جائے. صرف مجھ جیسے نامی یاد قاری کے پاس نہیں, قاری کہتے ہیں قرآن کے پڑھنے والا. اب میرے سامنے استاد بیٹھے ہوئے سب پڑھانے والے, تو دوستو قرآن کو قرآن کر کے پڑھو تو انشاءاللہ رحمتیں آئے گی. بولو کیا آئے گی؟ اچھا بتائیے, اس مسجد میں مدرسہ میں طلباء کچھ رات کو اٹھتے ہوں گے تہجد کے ٹائم, ہمارے دور میں تو تہجد کے ٹائم بھی استاد صاحب اٹھا دیتے تھے, اور تہجد کے ٹائم جو قرآن پاک یاد کرنے والا ہے اس کو اتنا قرآن آ جاتا ہے کہ کبھی بھولا ہی نہیں. پھر بولو کبھی, اور قرآن سے دوستی لگاؤ نا تو قرآن پھر سفر میں بھی ساتھ, قرآن حضر میں بھی ساتھ, قرآن گھر میں بھی ساتھ, قرآن قبر میں بھی ساتھ, قرآن فرمایا حشر میں بھی. ناول پڑھو گے, ڈائجسٹ پڑھو گے, اردو کی کتابوں کا مطالعہ کرو گے, یہ کتابیں ساتھ چھوڑ جائیں گی مگر قرآن ساتھ نہیں چھوڑے گا. فرمایا واللخص بالتجوید حتم اللازم من لم يجود القرآن فهو آثم. یہ حمزے کے ساتھ ہے, آگے تھا ہے, فرمایا وہ گناہگار شخص ہے جو قرآن کو تجوید کے ساتھ نہیں پڑھتا, قرآن کو قرآن کر کے پڑھا جائے. فرمایا قد نرا قد نرا قد نرا تقلب وجهك. سونے سا پہ ویکھنے ہیں تیرا چہرہ پہ اٹھ جائے, تیرا چہرہ پہ اٹھتے آسمان ول. میں کہ تو نماز دے اندر علماء فرماتے ہیں, فقہا فرماتے ہیں حالت نماز میں ہو آسمان کی طرف دیکھے, ہو سکتا ہے تیری بینائی ختم ہو جائے. حضور آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں, انتظار میں تھے, وہی کا بات ہے, ارادہ ہوا یا اللہ ہمارا قبلہ بیت المقدس کی بجائے کعبہ بن جائے. قرآن میں اعلان ہو گیا, فرمایا فولی وجهک شطر المسجد الحرام. سونے اپنے چہرے نو پھیر لے, سونے اپنے چہرے نو پھیر لے, دو نین کٹورے نے ودوہا مکڑا مازاغ دے ڈورے نے, ودوہا مکھڑا مازاغ دے ڈور. حافظ آبادی کو کون لے آیا؟ کوئی اس کا کام تھا. لکل فنن رجال, کہہ دو لکل فنن, ہر فن کے بندے ہوتے ہیں جی, اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرمائے. ستر مرتبہ آ کے جی نبی دعا منگے تھی اللہ سنتا ہی نہیں, میں آ کے سننے نے جی ہاتھ اٹھائے نہیں, دل وچ ارادہ فرمایا نماز پڑھی جا رہی ہے, وچے ہی نماز دے اعلان خداوندی پہ آندا ہے. فرمایا سونے آماز آگ دے کاجل والے آبد دعا دے مکھڑے والے کملی والے آقا, فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام. دیکھو محبوباں دی مرضی تے قبلے بدلائے جاندے نے, محبوب دے پاک اشاریاں تے سجدے کروا اے جاندے نے. دیکھو محبوباں دی مرضی تے قبلے بدلائے جاندے نے,
محبوب دے پاک اشاریاں تے سجدے کروا نہیں جی تسی کہندے ہو تہاڈا نبی کعبے نالوں اچا ہے میں کہ رب کعبہ دی قسم ہے نبی تے نبی صدیق اکبر دا مقام بھی اچا ہے مولا علی کا مقام بھی اونچا ہے بلکہ ہر ولی اس کے دل کی عظمت کعبہ سے اونچی ہے کیونکہ کعبہ تعمیر خلیل اطہرست دل گزرگاہ جلیل اکبرست وفی انفسکم افلا تبصرون تم دیکھتے نہیں ہو تمہارے اندر خدا رہتا ہے آج کل دے نعت خواں کہنے دی مارا طواف کر جنت سبحان اللہ بالکل صحیح ہے میں کہ بوتھا تے پہلے صحیح کر لے حضور ناراض نہیں ہونا تمہارے شکر بڑے نعت خواں اے جنت طواف کر میرا کہ کیوں مجھ میں حضور رہتے ہیں میں کہ بندے دے پترا پہلے چہرہ تے بڑا نا اپنا تیرا میک اپ ختم نہیں ہویا ہیں تو میک اپ کر کے سٹیج تے پہنچنا ہے پھر پیسے ضائع کرنا ہے تے پھر تو نعت پڑھنا ہے تے ساڈے بیلی بھی کمال کر دی کوئی قرآن کا اچھا قاری پڑھنے کے لیے پھر صوفی بن جائیں گے ہتھ کار وال دل اسی نماز پڑھ رہے ہیں کا نعبدو پیچھے خیال ہوتا ہے یار پیچھے میری دکان دے کوئی نقصان نہ ہو جائے مال وال محبت ہے کا نعبدو کہہ رہی ہے جھوٹ پہ بولتا ہے عبادت رب دی پہ کرتا ہے تے پیچھے مال نال پیار ہے ہے جی آخرت نو بھول گیا ہے تے دنیا یاد ہے اپنے مکانوں نو اچا اچا بڑھائی جاندا ہے بہت اچا 25-25 ایکڑ دے اندر 3-3 مربع دے اندر مکان بن رہے ہیں سبحان اللہ میں کہ غریباں دا خیال کر لو وطن سون الاخرہ آخرت کو بھول گئے ہو اپنے اتنے لمبے چوڑے محل بنا رہے ہو کیا محل ہمیشہ رہیں گے سامان 100 برس کا پل کی بولو پال کی خبر نہیں آج میں نے شعر بڑے تھوڑے پڑھنے ہیں کیونکہ میرے ساتھ قاری صاحب بیٹھے ہیں لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ قاری صاحب صاحب فن آدمی ہے کہتے ہیں جی پڑھو جی سبحان اللہ تسرے کی زبان کہتے ہیں جی پڑھو مرو پڑھو مرو آکے جی پڑھو مرو سبحان اللہ اگلا نہیں کہتے سب سبق پڑھو صحیح میرے آقا امام الانبیاء مدینے دے تاجدار حالت نماز دے اندر توجہ ہے بھائی تھکے تے نہیں بیٹھے ہو ہاتھ کھڑے کرو جڑے تھکے بیٹھے ہو تے اج تسی تھکڑا ہی نہیں انشاءاللہ ساری رات عبادت کرنی ہے صلاۃ و تسبیح ہے روزہ رکھنا ہے ہماری انتظامیہ نے روزے کا بھی انتظام کیا ہوا ہے کھانے کا بھی انتظام ہے جس نے بھی کیا ہے اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں اعلیٰ محل دے گا ہاتھ کار وال یار مزدور اللہ کا ولی ہے یہ پتہ نہیں کیسے اس کو پتا چل جاتا ہے کہ چشتی آ رہا ہے یہ پہلے سب دروازے پہ کھڑا ہوتا ہے مجذوب آدمی ہے درویش آدمی ہے اور مجھے آ کر کہتا ہے میرے دادا کے لیے دعا کرو اس کو یہ پتا ہے کہ میرے دادا کے لیے دعا منگوانی ہے یہ اللہ کا ولی ہے نا یہ اللہ کا ولی ہے دروازے پہ جب بھی رات کو آتا ہوں دن کو آؤں رات کو آؤں صبح جمعہ کے وقت آؤں تو یہ دروازے پہ کھڑا ہوتا ہے دو تین کلندر اور بھی ہیں دو تین کلندر اور بھی ہیں وہ خاص کر رمضان شریف میں آنے والے کلندر زیادہ ہوتے ہیں آج کل کچھ تھوڑے ہیں تو ان کی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں جن کا دل مسجد کے ساتھ لگا رہتا ہے یہ بازار میں روڑے نہیں مارتے بازار میں روڑے نہیں پھینکتے یہ اللہ کے گھر میں آ کے بیٹھ جاتے ہیں نعت بھی سنتے ہیں اور ذکر بھی سنتے ہیں آمینہ دے لال مدینے دے تاجدار ساری کائنات دے سردار رحمت للعالمین شفیع المذنبین نے دل ہی دل دے اندر ارادہ فرمایا ہے اجے دل دے اندر ارادہ ہویا ہے قرآن کہتا ہے فرمایا قد نرا تقلب وجهک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها
خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم ہاں خدا کی رضا خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم اور خدا چاہتا ہے رضا محمد خدا چاہا اور یہ حکم دینے والا بھی سید ہے آل اہل بیت میں سے ہے کہ تو ہے اہل نور تیرا سب کرانا یہ اشعار جب پڑھے جاتے ہیں نا تو رضوی صاحب جی اگر آپ اس کو کر رہے ہو تو یہ نہ سوچا کرو کہ تقریر بے ربط ہو گئی ہے ان کی بات نہ مانی جائے تو کئی خطیب لڑ پڑتے ہیں لٹھ نکال لیتے ہیں خبردار مجھے روکا کیوں ہے سانو روک لو بھی پانی وانی پلا لو بلکہ اسی اور صحیح ہو جاوا گے ربط شبد ختم نہیں ہوئے گا انشاءاللہ تعلق مدینے والے نال ہوے گا اس آقا نال تعلق ہوئے جیڑا آقا بے مثل تے بے مثال ہے بولو بے مثل تے بے مثل تے بے مثال ہے تاجدار بریلی مولانا احمد رضا فرماتے ہیں سونیا تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا تیری نسل پاک چانو رکا تو ہے این نور تیرا سب گھرانا نو رکا تو ہے اجعل فی قلبی نورا سمعی نورا بصری نورا لحمی نورا عظامی نورا دمی نورا قد جا اکم من اللہ نور اول ما خلق اللہ نوری اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیها مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجہ کانہا کوکب سنیا تو ہے این نور تیرا سب گھرانا این نور این نور این نور تو ہے این نور تیرا سب گھرانا اور نور کی سرکار سے پایا دوشالا نور کا او مبارک تجھ کو سنو رین جوڑا نور کا اب کہہ دو سنیا تو ہے سب گھرانا اے ماز آگ دے کاجد والیا دے ارادہ کیتا ہے اجے دعا ہاتھ نہیں اٹھائے راہ کمنی والیا ماز آگ دے کاجد والیا اسی ویک رہے ہیں تیرا چہرہ پہ اٹھتا ہے سونے آجی میں چاننا ہے امیں کر دے مانگے کیونکہ خدا چاہتا ہے رضا محمد خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خدا چاہتا میں کیا کملیا سونے دے کتنی کسری کتنے کتنے مقام دے دعا مگیا نے بدر دے اندر بھی تواڈے واسطے دعا ہے یا اللہ تواڈے واسطے دعا ہے سب واسطے دعا ہے بدر وچ بھی دعا ہوئی ہے احد وچ بھی دعا ہوئی ہے حنین وچ بھی دعا ہوئی ہے حضور سواری سے اتر آیا ہے جنگ پسپا ہو رہی تھی وا سونے اٹھائے کنکر پھینکے شاہت الوجوہ شاہت الوجوہ بیڑا غرق ہو گیا انہوں نے منہ پھر گیا انہوں نے واہ سونے چاندی کنکر پھیرے نہیں اتنے کافر اتنے کافروں کا دفاع تن منہ پھر گیا ستر کافر ستر بھی
لکھا ہے اتنے بھی لکھے ہیں پتہ نہیں کتنے کافر تھے سب کے منہ پھر گئے میں کہ سونے تیری دعا تو قربان جاواں ایتھے بھی دعا ہے بدر وچ بھی دعا ہے حنین وچ بھی دعا ہے معراج والی رات عرش مولا دے اللہ مکان دے گئے نے اوتھے بھی دعا ہے عرش دے تھلے بھی دعا ہوے گی محمد جو رو کر دعا مانگتے ہیں خدا سے خدا جانے کیا مانگتے ہیں خدا سے خدا جانے کیا مانگتے ہیں وہ سجدے میں سر کو جھکا مانگتے ہیں واہ کملی والے سونے محبوب علیہ السلام میرے نبی دا سر عرش دے تھلے ہوے گا جھک جائے گا عرش کے نیچے سجدہ ہوگا جب عرش کے نیچے سجدہ ہوگا تہ عرش سجدے میں سر کو اٹھایا تہ عرش سجدے میں سر کو جھکایا خدا نے نبی سے یہ کہہ کر اٹھایا آپ ادھر میرے ساتھ بیٹھے ہیں ناظم اعلی صاحب تو تھوڑا جا نقشہ قریب پاکستان فرمایا تہ عرش سجدے میں سر کو جھکایا بکھر کر یہ زلفوں نے یہ رنگ لایا خدا نے نبی سے یہ کہہ کر اٹھایا کہ پیارے تیرے گیسو کیا مانگتے ہیں کہ پیارے تیرے گے سو کیا مانگتے ہیں محمد تکبیر رسالہ علماء اہل سنت خطیب پاکستان سبحان اللہ ان کی لے تو سبحان اللہ پھر مجھ جیسا بوڑھا آدمی ہے اب بوڑھا ہو گیا نا جی میں نہیں جوان کیسے ہیں جی جب آدمی 70 سال تک پہنچ جائے نا پھر بوڑھا ہوتا ہے حضرت صاحب فرمایا کرتے تھے 17 باترے پوچھو نا عمر کسی کی میں کہتا ہوں وہ 17 بترا ہے جی کیا بات ہے حضرت صاحب کی شیخ القرآن کی اللہ تعالیٰ یہ سارا فیضان شیخ القرآن کا ہے خطیب پاکستان بھی شیخ القرآن کا فیضان ہے ان کی دعائیں ہیں ڈاکٹر علامہ کوکب نورانی اکاڑوی زیدہ مجدہو یہ بھی سارا فیضان حضرت کرمہ والا شریف کا ہے اور شیخ القرآن کا پوری دنیا پہ چھائے ہوئے ہیں ہم تو صرف یہاں بھاگ رہے ہیں فرمایا تہ عرش سجدے میں سر کو جھکایا بکھر کر یہ زلفوں نے یہ رنگ لایا خدا نے سے یہ کہہ کر اٹھایا کہ پیارے تیرے گے تو کیا مانگتے ہیں محمد نے رو کر کہا یا الہی مانگتی ہے میرے گے سوؤں کی سیاہی گناہگار امت کی کر دے رہائی گیسو میرے اے خدا مانگتے ہیں ابھی بات ختم نہیں ہوئی حضور سجدے میں ہے دعا کی بات چلی ادھر بھی دعائیں ہو رہی ہیں عرش پر بھی دعائیں ہوں گی اور دعائیں مانگی ہیں مصطفیٰ نے آگے بھی دعا ہوگی خدا نے کہا عرش پر یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا نے کہا عرش پر آ محمد جو چاہے جسے بخشوایا محمد خطیب اہل سنت قاری محمد بخش صاحب فریدی بیان کر کے آئے ہیں وعدہ پورا کیا ہے
تو میں ان کی جگہ پر لگا ہوا تھا ابھی تک تو میں شروع ہوں پہلے ہی جملے پہ تو سنو بھائی انشاءاللہ آپ کا خطاب سنیں گے فرمایا خدا نے کہا عرش پر یا محمد جو چاہے جسے بخشوایا محمد جو چاہے جسے بخشوایا محمد کے پیارے تیری ہم رضا چاہتے ہیں اب پڑھ دو خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم العالم یطلق علی ما سوا اللہ اب کہہ دو خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم ہاں خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم اور خدا چاہتا ہے رضا محمد والا صوفا یوتی کا ربو کا فتردان نے ڈالی ہے پاہیں گلے میں اے فتردان نے ڈالی ہے باہی گلے میں کہ ہو جائے راضی طبیعت کسی کی جس میں شک نہیں ہے قرآن میں ریب نہیں ہے مصطفیٰ میں عیب نہیں ہے بولو مصطفیٰ میں اونچے بولو جس اندھے کو بے عیب میں عیب نظر آئے وہ ڈبل اندھا ہے وہ ڈبل اکھ ہوے تے سونے دا نور نظر آوے آنکھ والا تیرے چوپن کا تماشا دیکھے آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے دیدہ کور کو کیا آئے نظر کیا دیکھے جنا ویخ آئے وہ کی پکن سبحان اللہ اجمل کا سبحان اللہ اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا ما احسن کا ما اکمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے میرے علی کتھے تیری سنا کتھے میرے علی مہرے علی ہے حب نبی ہے مہرے علی اوئے کتھے مہرے علی کتھے تیری سنا گستاخ اکھی کتھے جالڑیاں مشتاق اکھی کتھے جالڑیاں مکھ چند بدر شاشانی ہے مٹھے چمک دی لاٹ نورانی ہے مٹھے چمک دی لاٹ نورانی ہے وہ کالی زلف تے اک مستانی ہے کالی زلف تے اک مستانی ہے مخمور اکھی ہن مد بھریاں مخمور اکھی ہن کملی والیا سونیا تیریا شانہ تو قربان جاواں دل وچ ارادہ ہویا ہے کہ قبلہ بدل گیا ہے بولو قبلہ سانو کیڑا کعبہ دسنا ہے قبلہ توجہ کا مرکز نماز پڑھتے ہیں تو رخ کدھر ہوتا ہے منہ کدھر ہوتا ہے متوجہن الی الکعبۃ الشریفہ رخ کعبہ کی طرف دل کا رخ کعبہ کی طرف بولو دل کا رخ مجھے بولو کعبہ کی طرف سانو کیڑا کعبہ دسنا ہے سانو کیڑا کعبہ دسنا ہے سانو کیڑا کعبہ دسنا ہے او ساڈا کعبہ یار دیاں گلیاں
گلیاں وہ ساڈا کعبہ یار دیاں گلیاں او گلیاں جتھے حسنین دے نانا نے لائیاں تلیاں سانوں کیڑا کعبہ دسنا اے سانوں کے سرائیکی زبان دا شعر بھی بول اٹھا کہندا ہے ساول دی نگری تو کعبہ نثار قبلہ قاری صاحب کا گلا بیٹھا ہوا ہے قاری یاسر صاحب کا ورنہ میں میرے ساتھ پڑھنا تھا مل کے کہہ دو ساول دی نگری تو کعبہ نثار اے کعبے دا کعبہ اے خود میں دا یار اے سانو کیڑا کعبہ دسنا ہے اے سانو کیڑا کعبہ دسنا ہے اے ساڈا کعبہ یار دیاں گلیاں وہ ساڈا کعبہ یار دیاں گلیاں وہ ساڈا کعبہ یار دیاں میرا عشق بھی توں میرا یار بھی توں میرا دین بھی توں ایمان بھی توں میرا جسم بھی توں میرا روح بھی توں میرا قلب بھی توں جد جان بھی توں میرا ذکر بھی توں میرا فکر بھی توں میرا شرم بھی توں میرا بھرم بھی توں میرا سامل مٹھڑا شام سلونا منموہن جانان بھی توں یہ یار فرید قبول کرے سرور بھی توں سلطان بھی توں وہ سن سبحان اللہ یہ قاری صاحب صرف یہاں نہیں ذوق میں آئے یہ اپنے گھر میں مجھے بلاتے ہیں شاید کسی کو علم نہ ہو یہ خود خطیب ہیں ان کے پاس بڑے خطیب ہیں لیکن یہ مجھے کیوں بلاتے ہیں صرف اس لیے کہ چلو کو تھوڑا بہت تو ذوق مل ہی جاتا ہے میرے ایک بابا جی ہاں بابا جی فوت ہو گئے ہیں چودھری شاید اگر بیٹھا ہے نا دونوں شاید دونوں کے باپ گئے ہیں اللہ تعالیٰ دونوں کی بخشش فرمائے ایک میرے والی وال کے ساتھی تھے میں نے 3 سال سے والی وال کو چھوڑا ہے آج بھی میرے گھٹنے صحیح ہو جائیں تو میں پھر تیار ہوں ہاں لیکن چھوڑ دیا ہے میں نے چھوڑ دیا ہے مباح کھیل ہے جائز کھیل ہے میں نے پورے پاکستان میں کھیلا ہے لیکن اب میں نے اس کو چھوڑ دیا ہے چودھری شاید والی وال والے اللہ ان کے والد کی بخشش فرمائے چودھری شاید اور بشیر صاحب یہ دونوں اکٹھے گھر ہیں خان کلونی میں ان کے والد صاحب یہاں جمعہ پڑھتے تھے تو بیٹے کہتے تھے بابا آپ تو بیمار ہو فرمایا مجھے سکون وہاں ہی ملتا ہے یہ میرا کمال نہیں ہے رب کعبہ کی قسم قطر نہیں یہ حضور کی نعت کا کمال ہے بولو حضور کی تے پھر اپنے بیٹے نو کہندے سن یار چشتی بڑی تعریف سرکار دی کردا ہے بڑی تعریف کردا ہے تے میں کہندا ہوناں وا کہ ساری کائنات تھلے وے سونے دا مقام اچھے ہن مولوی کہہ دو کہ جی دیکھو جی کعبہ کا خلاف میں نے کہا چومو میں کہ بندے دے پترا کعبہ میں خدا رہتا نہیں ہے مشرف ہو گیا ہے نا مکرم ہو گیا ہے معظم ہو گیا ہے محترم ہو گیا ہے نسبت سے یہ نسبت ہے یہ مضافلہ ہے بیت اللہ اللہ کا گھر قبلہ قاری صاحب کا گھر ہے تو آپ رہتے ہیں فریدی صاحب کا گھر ہے تو آپ رہتے ہیں ناظم اعلیٰ کا گھر ہے تو آپ رہتے ہیں اللہ اس میں رہتا نہیں ہے بولو اللہ اس میں رہتا نہیں ہے نسبت ہو گئی تو کعبہ اونچا ہو گیا مگر میرا یار بیت اللہ سے بھی اونچا ہے کملی والا جیسا میں لفظ کہہ رہا ہوں میرا عشق بھی تو میرا یار بھی تو اب قبلہ قاری صاحب دل ہی دل میں کہہ رہے تھے چلو ٹائم دے رہا ہے چلو آخری شعر ہے سر میں پڑھ دے میں ہاں تو بے سر ہی پر چلو سر میں پڑھ دیتا ہوں خواجہ غلام فرید سے کسی نے پوچھا بتاؤ محبوب کو دیکھا ہے فرمایا خلقت گجیں دی گول ہے ہر دم فرید دے کول ہے اللہ کرے آپ کو سمجھ آ جائے خلقت گجیں دی گول ہے یعنی خلقت جس کی تلاش میں ہے وہ ہر دم فرید دے کول ہے ہر دم سبحان اللہ یہ بابا صاحب کا نعرہ لگا ہے نا بابا صاحب فرماتے ہیں اٹھ فریدا ستیا جاڑو دے مسیت تو ستا رب جاگ دا تیری ڈاٹھے نال فرید تیری ڈاٹھے نال خواجہ صاحب تو پوچھیا کی دادا سو فرمایا او میں دا عشق وی تو میں دا یار وی تو
ਮੇਰਾ ਦੀਨ ਵੀ ਤੋਂ ਈਮਾਨ ਵੀ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਜਿਸਮ ਵੀ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਰੂਹ ਵੀ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਕਲਬ ਵੀ ਤੋਂ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਵੀ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਫਿਕਰ ਵੀ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਸ਼ਰਮ ਵੀ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਭਰਮ ਵੀ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਸਾਂਵਲ ਮਿੱਠੜਾ ਸ਼ਾਮ ਸੁਣਾਉਣਾ ਮਨਮੋਹਨ ਜਾਨਾਨ ਵੀ ਤੋਂ ਜੇ ਯਾਰ ਫਰੀਦ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਸਰਵਰ ਵੀ ਤੋਂ ਸੁਲਤਾਨ ਵੀ ਤੋਂ ਉਹ ਮੇਰਾ ਇਸ਼ਕ ਵੀ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਵੀ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਟਾਈਮ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਟਾਈਮ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਮਾਰੋ ਸਬਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਹੁਣ ਜ਼ੌਕ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਇਹ ਬੜਾ ਦੀਵਾਨਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਪਤਾ ਕੀ ਕਿਉਂ ਨਾਰਾ ਮਾਰਿਆ ਸੀ ਕੁਛ ਟਾਈਮ ਹੋਰ ਲਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਮਹਿਮਾਨ ਬੁਲਾਇਆ ਕਿਉਂ ਹੈ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਨਾ ਆਖਰੀ ਪਿਆ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਵਾ ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਰੈਬ ਨਹੀਂ ਨਬੀ ਮੇਂ ਐਬ ਨਹੀਂ ਕੁਰਾਨ ਕਿਤਾਬੋ ਮੇਂ ਬੇਮਿਸਾਲ ਹੈ ਆਮੇ ਨਾ ਕਲਾਲ ਨਬੀਓ ਮੇਂ ਬੇਮਿਸਾਲ ਹੈ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਨਬੀ ਖੁਦਾ ਸੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ ਅਰਰਹਮਾਨ ਅੱਲਮਲ ਕੁਰਾਨ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਇੰਜੀਲ ਕਾ ਇਲਮ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਜ਼ਬੂਰ ਕਾ ਇਲਮ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਤੌਰਾਤ ਕਾ ਇਲਮ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਸਹਾਇਤ ਕਾ ਇਲਮ ਹੈ ਅਵਲੀਨ ਕੇ ਉਲੂਮ ਹੈ ਆਖਰੀਨ ਕੇ ਉਲੂਮ ਹੈ ਫਰਿਸ਼ਤੋ ਕੇ ਉਲੂਮ ਹੈ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਕੇ ਉਲੂਮ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਅਵਲੀਨ ਆਖਰੀਨ ਕੇ ਉਲੂਮ ਹੈ ਸਭ ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਜਮਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਹਸਨੈਨ ਕੇ ਨਾਨਾ ਕੇ ਸੀਨੇ ਮੇਂ ਹੈ ਬੋਲੋ ਕੁਰਾਨ ਹਸਨੈਨ ਕੇ ਨਾਨਾ ਸੀਨੇ ਮੇਂ ਹੈ ਅਬ ਥਕੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ ਭਾਈ ਮੈਨੇ ਐਲਾਨ ਕਰਨਾ ਹੈ ਥਕੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ ਸੋਚ ਲੋ ਹੱਥ ਕਾਰ ਵੱਲ ਦਿਲ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਮੇਰਾ ਇਸ਼ਕ ਵੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਚਿਸ਼ਤੀ ਕਿਸ ਕੋ ਯਾਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਸਨੈਨ ਕੇ ਯਾਰ ਨਾਨਾ ਹਮਾਰੀ ਮਦਦ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਯਾਰ ਕਮਾਨਾ ਹੈ ਮਜਾਜ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਏ ਮਗਰ ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਹੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਉਨ ਪਰ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰੋ ਨਾ ਇਹ ਮਜਾਜ ਹੈ ਯਾਰ ਕਮਾਨਾ ਹੈ ਮਦਦਗਾਰ ਯਾਰ ਕਮਾਨਾ ਹੈ ਨਾਸਿਰ ਯਾਰ ਕਮਾਨਾ ਹੈ ਮੁਈਨ ਮਦਦ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਆਮਿਨਾ ਕੇ ਲਾਲ ਹੈ ਬੋਲੋ ਆਮਿਨਾ ਕੇ ਕੋਈ ਬਾਪ ਕੋ ਯਾਰ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਬਾਪ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਸੀ ਗਮਖਾਰ ਸੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਘਰ ਬਾਰ ਦਾ ਸਾਲਾਰ ਸੀ ਕੋਈ ਭਾਈ ਕੋ ਯਾਰ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਕੋਈ ਉਸਤਾਦ ਕੋ ਯਾਰ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਇਸ ਮਾਨੇ ਮੇਂ ਕਿ ਉਸਤਾਦ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਸਤਾਦ ਮੇਰੀ ਹੱਥ ਕਾਰ ਵੱਲ ਦਿਲ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਪੜ ਰਹਾ ਹੂੰ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਔਰ ਹੈ ਵੀ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਪੜ੍ਹ ਦੂ ਕੇ ਖਤਮ ਕਰ ਆਜ ਰਾਤ ਜਾਗਨੇ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ ਬਰਾਤ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ ਦੋਜ਼ਖ ਸੇ ਬਚਨੇ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ ਆਗ ਸੇ ਬਚਨੇ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ ਔਰ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ ਆਜ ਰਾਤ ਇੰਦਰਾਜ ਹੋਗਾ ਫਿਰ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਲਿਖੇਂਗੇ ਉਸਮੇ ਰਜਿਸਟਰ ਕੇ ਅੰਦਰ ਕੌਣ ਕਿਸਨੇ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਆਨਾ ਹੈ ਕਿਸਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਵੀ ਉਨਮੇਂ ਨਾ ਆ ਜਾਏ ਕਿ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਤੇਰਾ ਪਤਾ ਵੀ ਇਕੱਠਾ ਜਾਏਗਾ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਾਹਰ ਕਹਿ ਸਦਕਾ ਖੈਰਾਤ ਕਰਦੇ ਜਾਓ ਉਮਰ ਬੜਦੀ ਜਾਏਗੀ ਬੋਲੋ ਘਬਰਾਇਆ ਨਾ ਕਰੋ ਸਦਕਾ ਖੈਰਾਤ ਕਰਨ ਸੇ ਉਮਰ ਬੜਤੀ ਹੈ ਬਲਾਇਂ ਟਲ ਜਾਤੀ ਹੈ ਉਮਰ ਬੜ ਜਾਤੀ ਹੈ ਉਮਰ ਤਵੀਲ ਹੋਤੀ ਹੈ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ ਸੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਭ ਸੇ ਅੱਛਾ ਬੰਦਾ ਵੋ ਹੈ ਤਾਲ ਉਮਰ ਹੂ ਵਹਾ ਸੁਨਾ ਅਮਲ ਹੂ ਫਰਮਾਇਆ ਚਰਖਾ ਮੇਰਾ ਗੋ ਗੋ ਕਰਦਾ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਤੋਂ ਤੋਂ ਕਰਦਾ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਤੋਂ ਤੋਂ ਕਰਦਾ ਨਾਲ ਚਰਖਾ ਕਤਾ ਨਾਲ ਯਾਦ ਕਰਾਂ ਹੱਥ ਕਾਰ ਵੱਲੇ ਦਿਲ ਯਾਰ ਵੱਲੇ ਉਹ ਪੁਣੀ ਕਤਾ ਨਾਲ ਯਾਦ ਕਰਾਂ ਹੱਥ ਕਾਰ ਵੱਲੇ ਦਿਲ ਯਾਰ ਵੱਲੇ ਉਹ ਪੁਣੀ ਕਟਾ ਨਾਲੇ ਨਾਮ ਜਪਾ ਹੱਥ ਕਾਰ ਵੱਲੇ ਦਿਲ ਯਾਰ ਵੱਲੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਵੋ ਕਿਤਾਬ ਯਹਾਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਾਤੀ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹਮ ਸਭ ਕੋ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨੇ ਕੀ ਇਸ ਪੇ ਅਮਲ ਕੀ ਤੋਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਕਿਤਨੇ ਅਹਬਾਬ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇਸ ਇਦਾਰੇ ਕੇ ਸਾਥ ਮੁਤਅੱਲਿਕ ਹੋ ਯਹਾਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾ ਜਾਤਾ ਹੈ ਵਹਾਂ ਰਹਿਮਤੋਂ ਕਾ ਨਜ਼ੂਲ ਹੋਤਾ ਹੈ ਇਸ ਪਰ ਸ਼ਵਾਹਿਦ ਹੈ ਦਲਾਇਲ ਹੈ
میں خطیب اہل سنت، خطیب پاکستان، علامہ قاری محمد بخش صاحب فریدی زیدہ مجدہ تعالی عمرہ، میں ان کے حوالے میں کرتا ہوں، ایک بلند آواز سے نعرہ لگاؤ تاکہ آپ تھوڑے سے وقت میں بیان ہوگا، گھبرانا نہیں آپ نے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، نعرہ تحقیق، نعرہ تحقیق، اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ فرید،